रशिया और यूक्रेन की जंग ने आज बहुत से सवालात खड़े कर दिए हैं, जिनमें से चंद सवालात ये हैं कि ये जंग क्यों शुरू हुई, इसके पीछे क्या वजूहात हैं, इस जंग की वजह से दोनों ममालिक का कितना नुकसान हुआ और बाकी दुनिया पर इसके क्या असरात होंगे, ये जंग कौन सा मुल्क जीतेगा। इन सारे सवालात के जवाबात के लिए वीडियो को आखिर तक देखें। दोस्तों, इस जंग का आगाज उस वक्त हुआ जब रशिया ने 20 फरवरी 2014 को यूक्रेन पर हमला करके क्रीमिया के इलाके पर कब्जा कर लिया। लेकिन फरवरी 2015 में दूसरे ममालिक की मुदाखलत की वजह से इस जंग में नरमी आ गई और दोनों ममालिक में अमन मुआहिदा तय पाया, जिस पर कभी अमल दरामद ना हो सका। इस जंग में शिद्दत तब आई जब यूक्रेन ने नेटो और यूरोपीय यूनियन का हिस्सा बनने की कोशिशें शुरू की। दरअसल अगर यूक्रेन नेटो का रुकन बनता तो नेटो यूक्रेन में अपना फौजी अड्डा बना लेता, जिससे रूस के दफाई निजाम को खतरा था। इस खतरे के पेश नजर 24 फरवरी 2022 को रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन पर हमला करते हुए इस पर कब्जा करने का फैसला किया। चूंकि रशिया की फौज बहुत बड़ी और जदीद तरीन असलहा से लैस थी, इसलिए पुतिन ने अंदाजा लगाया था कि वो यूक्रेन पर सिर्फ चंद ही दिनों में कब्जा कर लेंगे, लेकिन उसका ये अंदाजा गलत साबित हुआ। यूक्रेन ने अमेरिका और दूसरे यूरोपीय ममालिक की मदद से अपना भरपूर दिफा किया और अब तक कर रहा है, जबकि दूसरी तरफ रशिया को इसका हमसाया मुल्क बेलारूस सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं कि दोनों ममालिक जंग में इस वक्त कहां पर खड़े हैं। नाजरीन, रूस इस वक्त अपनी भरपूर ताकत से यूक्रेन पर हमला आवर है और यूक्रेन भी अपने दिफा की कोशिशें कर रहा है। रूसी अफवाज की क़यादत इस वक्त रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन कर रहे हैं और यूक्रेन की क़यादत यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की कर रहे हैं। दोनों ममालिक की फौजियों की तादाद की अगर बात की जाए तो रूस के जंग में हिस्सा लेने वाले फौजियों की तादाद तकरीबन 2,20,000 के करीब है, जबकि यूक्रेन की तरफ से जंग में उतरने वाले सिपाहियों की तादाद 2 लाख से 3 लाख के दरमियान है। दोनों ममालिक की इस जंग में टैंकों, बख्तरबंद गाड़ियों और दूसरी जदीद जंगी मशीनरी का भी इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि बड़े पैमाने पर फिजाई और बहरी जंग जारी है। रूस की फिजाइया लगातार यूक्रेन पर हमला आवर है और दोनों ममालिक की जानिब से एक दूसरे के खिलाफ मुसलसल कार्रवाइयां की जा रही हैं। अब हम दोनों तरफ के अब तक हुए फौजी नुकसान के बारे में बात करते हैं। रूस यूक्रेन की जंग में अब तक दोनों ममालिक का भारी नुकसान हो चुका है और इस नुकसान में रोज बरोज इजाफा हो रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक दोनों तरफ से तकरीबन 7,068 आम लोग मारे जा चुके हैं, जबकि 11,415 के करीब आम शहरी जख्मी हुए हैं। और फौजी नुकसान को देखें तो यूक्रेन की हुकूमत के मुताबिक अब तक उनके 13,000 से ज्यादा सिपाही इस जंग में मारे गए हैं, जबकि जख्मी होने वाली सिपाहियों की तादाद 3,000 के करीब है। रूसी फौज के इस जंग में मरने वाले सिपाहियों की तादाद 12,538 है, जबकि जख्मी होने वाले सिपाहियों की तादाद 30,000 के करीब है। और इसके अलावा दोनों ममालिक का अब तक भारी फौजी नुकसान हो चुका है। 21 सितंबर 2022 को रशिया से बाहर जाने वाली हर एक फ्लाइट की हर एक सीट कंप्लीटली बुक्ड थी। हत्ता के इन फ्लाइट्स के प्राइस कई गुना बढ़ चुके थे, जो कि ज्यादातर रशियंस के लिए अनअफोर्डेबल थे। सबसे सस्ती फ्लाइट 3 लाख रूबल्स, जो कि पाकिस्तानी 11.5 लाख बनते हैं और इंडियन 3,39,000 बनते हैं, थी। ये एक एवरेज रशियन की तनख्वाह से 5 गुना ज्यादा है। 2022 के आखिरी महीनों से अब तक रशिया में गूगल पर नंबर 1 सर्चिंग टर्म ये थी कि हाउ टू ब्रेक आर्म एट होम, क्योंकि पुतिन जो कि रशियन सदर है, उन्होंने रशिया में पार्शियल मोबिलाइजेशन लगवा दी, जिसकी वजह से आम शहरियों को भी फौज में जबरदस्ती भर्ती किया जा रहा है ताकि जंग में जरूरत पड़ने पर इन्हें जंग में भेजा जा सके। लेकिन लोग इस डर से रशिया से ही बाहर भाग रहे हैं और अपने ही हाथ बाजू तोड़ रहे हैं ताकि फौज में भर्ती होने से बच सकें। अब दोनों ममालिक के मुआशी नुकसान के बारे में जानते हैं। नाजरीन, इस जंग में दोनों ममालिक का फौजी नुकसान तो बहुत हो रहा है, लेकिन माली तौर पर भी बहुत नुकसान हुआ।
اور اس نقصان میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ روس کے یوکرائن پر حملے کے بعد سے اب تک یوکرائن کی دوسرے ممالک کے ساتھ تجارت میں بہت زیادہ کمی واقع ہوئی۔ گزشتہ 11 مہینوں کے دوران یوکرائن نے دوسری جنگ عظیم کے بعد یورپ میں ہونے والی سب سے بڑی جنگ لڑی۔ یوکرائن کی جی ڈی پی جو کہ 2021 میں $200 ارب سے زیادہ تھی، جنگ کی وجہ سے کم ہو کر $101 ارب ہی رہ گئی اور اس میں تیزی سے کمی ہو رہی ہے۔ ورلڈ بینک کے اندازے کے مطابق یوکرائن کی معیشت میں 2022 کے دوران 45% سے زیادہ کی کمی واقع ہوئی۔ اس کے علاوہ یوکرائن میں مہنگائی میں بھی تیزی سے اضافہ ہوا ہے۔ اس جنگ نے روس کی معیشت پر بھی گہرا اثر کیا ہے۔ ورلڈ بینک کے مطابق روس کی جی ڈی پی میں 2022 میں 3.5% کمی واقع ہوئی ہے اور 2023 میں بھی 3.3% تک کمی واقع ہونے کا امکان ہے۔ روس اور یوکرائن کے درمیان تنازعہ مقامی یوکرائنی شہری منظرنامے کی تباہی کا باعث بنا ہے۔ روسی فضائیہ یوکرائن کے انفراسٹرکچر پر لگاتار حملے کر رہی ہے۔ روس نے یوکرائن کے پاور اسٹیشنوں اور بجلی کی تقسیم کی لائنوں پر متعدد حملے شروع کر کے یوکرائن کے انرجی گرڈ کو تباہ کرنے پر توجہ مرکوز کی ہے۔ اس جنگ کی وجہ سے روس کو یورپی یونین کے ممالک اور امریکہ سمیت دوسرے کئی ممالک کی طرف سے پابندیوں کا سامنا ہے۔ روس بھی ان پابندیوں کا جواب ان ممالک پر جوابی پابندیوں سے دے رہا ہے۔ دوسرے ممالک پر اس جنگ کے کیا اثرات ہیں؟ روس یوکرائن کی اس جنگ کا پوری دنیا پر اثر پڑ رہا ہے۔ اس جنگ کی وجہ سے خوراک کے عالمی بحران میں شدت آتی جا رہی ہے۔ مغربی ریاستوں کی جانب سے روس پر عائد پابندیوں سے کھاد کی قلت پیدا ہوئی ہے، جس کا براہ راست اثر زرعی پیداوار میں کمی کے ذریعے عالمی غذائی تحفظ پر پڑا ہے، جس سے خوراک کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، بلکہ روسی کھاد کی برآمد پر بھی منفی اثرات مرتب ہوئے ہیں۔ افریقہ سمیت دیگر عالمی منڈیوں میں روسی کھاد، خوراک اور تیل پر بہت زیادہ انحصار کیا جاتا ہے۔ روس یوکرائن کی جنگ کے نتیجے میں ان اشیاء کی قیمتوں میں شدید جھٹکا لگا ہے اور افریقہ بھر میں گندم اور سورج مکھی کے تیل سے خام تیل تک مختلف اشیاء کی سپلائی چین میں خلل پڑا ہے۔ بندرگاہوں کی بندش جیسے بحیرہ اسود میں جہاں روس اور افریقہ کے درمیان زیادہ تر تجارت ہوتی ہے، وہاں بھی مسائل میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ ان مشکلات کے باعث افریقی ممالک میں کھانے کی چیزوں اور ایندھن کی قیمتوں میں غیر معمولی اضافہ دیکھا گیا ہے۔ مزید برآں روس نہ صرف دوسری بڑی فوجی طاقت ہے بلکہ امریکہ اور سعودی عرب کے بعد خام تیل کا دنیا کا سب سے بڑا برآمد کنندہ بھی ہے۔ نیوز ایجنسی الجزیرہ کا دعویٰ ہے کہ 2019 میں 48 ممالک نے $123 ارب کا روسی تیل خریدا۔ سیاسی، اقتصادی اور فوجی طاقت رکھنے والے روس کے لیے یہ حیرت کی بات نہیں ہے کہ یوکرائن پر روس کے حملے کا افریقہ، یورپ اور باقی دنیا کی ایندھن اور خوراک کی تجارت پر گہرا اثر پڑا ہے۔ تیل کی قیمتوں میں اضافہ نے دنیا بھر میں اشیاء کی پیداواری لاگت میں اضافہ کر دیا ہے۔ روس یوکرائن کے تنازع سے جہاں یورپ اور باقی دنیا کی حکومتوں اور لوگوں کے مسائل کا سامنا ہے، تو وہیں یورپ میں فیکٹریوں اور گھروں میں استعمال ہونے والی گیس کی قیمت میں بہت زیادہ اضافہ دیکھا گیا ہے اور اس کی سپلائی میں بھی بہت زیادہ کمی واقع ہوئی ہے۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ یہ جنگ کون سا ملک جیتے گا۔ ناظرین، رشیا جو کہ بہت طاقتور ملک ہے، اب تک اکیلا ہی لڑتا آ رہا ہے اور اگر یوکرائن یہ جنگ اکیلا ہی لڑتا تو بے شک رشیا اس کو آسانی سے ہرا سکتا تھا، لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ کسی بھی ملک کی جیت اس بات پہ ڈیپینڈ کرتی ہے کہ امدادی ممالک جیسا کہ امریکہ اور دوسرے ممالک یوکرائن کی کتنی مدد کرتے ہیں۔ اگر تو یوکرائن کو امداد کرنا جیسا کہ نئی ٹیکنالوجی والے اسلحہ جات کی فراہمی بند کر دی جائے تو یوکرائن یہ جنگ ہار بھی سکتا ہے، اور اگر باقی ممالک یوکرائن کی بھرپور امداد کریں تو اس کے جیتنے کے چانسز رشیا سے کافی زیادہ ہیں۔ کچھ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ جنگ بیچ موڑ پر ہی ختم ہوگی، مطلب کہ نہ رشیا یہ جنگ پوری طریقے سے جیتے گا اور نہ ہی یوکرائن پورے طریقے سے یہ جنگ ہارے گا۔ تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں لکھیں، اور اگر ویڈیو انفارمیٹیو لگی تو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر بھی کریں، اور مزید اپڈیٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔